الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وهادينا ومرشدنا أفضل الرسل وأطيب الرسل وأحسن الرسل سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين عن أبي ذر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا ذر أول الأنبياء آدم وآخره محمد صلى الله عليه وآله وسلم صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين اللہ رب العالمین کا بے حد فضل ہے جس نے آج اس مبارک مجلس میں حاضری کی توفیق بخشی ہے۔ بیٹے توجہ کریں گے، تین گھنٹے سفر کر کے آئے ہیں، تین گھنٹے کر کے جائیں گے، دس منٹ بھی اگر باتیں آپ کریں گے تو پھر ہم نے بات کیا کرنی ہے۔ میں نے انشاءاللہ چند منٹوں میں اپنی بات آپ کو سمجھانا ہے۔ پہلی بات عرض کرنا چاہوں گا، دنیا میں سب سے جتنی قیمتی چیز ہوتی ہے اس کی حفاظت بھی اتنی زیادہ ہوتی ہے نا۔ آپ کی جیب میں 500 کا نوٹ ہو تو اس کی حفاظت اور ہوتی ہے، اگر آپ کے پاس 500,000 ہو تو حفاظت ہے، بولیے ذرا، اور اگر 10-20 لاکھ ہو تو پھر، اور اگر 1 کروڑ روپے ہو تو پھر حفاظت۔ جیسے جیسے چیز کی قیمت بڑھتی جاتی ہے حفاظت بھی ایسا ہی ہے، عقلی بات ہے نا، اس لیے اس کے علم سے کوئی تعلق، عقل سے تعلق ہے۔ جتنی قیمتی چیز ہوتی ہے اس کی حفاظت بھی اتنی زیادہ ہوتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا، عام جو ہم درویش لوگ ہیں، ہمارے دروازے پہ کوئی گن مین ہوتا ہے؟ اور اگر کسی افسر کے گھر چلے جائیں تو، اور جتنا بڑا افسر ہو گن مین بھی بڑھتے جاتے ہیں نا، صدر ہو، وزیر اعظم ہو، چیف آف آرمی سٹاف ہو، تو محافظ توجہ کریں گے، بس ایک دو باتیں سمجھانا چاہتا ہوں، آپ کی توجہ نہیں ہو رہی۔ محافظ بڑھتے جاتے ہیں، جیسے جیسے کوئی شخصیت بڑی ہوتی جاتی ہے محافظ بھی بڑھتے جاتے ہیں۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، یہ بتاؤ مصطفیٰ کریم سے بڑی کوئی ہستی ہوگی؟ اللہ نے ساتوں زمینوں آسمانوں میں جب سے یہ نظام بنایا اور جب تک رہے گا، حضور جیسی کوئی قیمتی چیز نہیں ہے اور نہ ہوگی۔ تو مصطفیٰ کریم کی حفاظت کائنات میں سب سے زیادہ ہوگی۔ اللہ نے اپنی جگہ پر حفاظت کرنا ہے، صحابہ نے بھی حفاظت کی، آج کے دور میں مصطفیٰ کریم کی ناموس کی حفاظت کی ذمہ داری کس کی ہے؟ زور سے بولیں، اور زور سے بولیں، ہماری ذمہ داری ہے، ہم
سے پوچھ گچھ ہوگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تاج ختم نبوت کو چھینا جا رہا تھا، وہ اتار کے ایک بد قماش کے سر پہ رکھا جا رہا تھا۔ دو چک والو، تم کانفرنس کرتے رہے، چوکیداری کس نے کرنی تھی؟ پوچھ گچھ ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ سب سے زیادہ پاکستان میں، آپ کے ان دو ضلعوں میں پاکستان بننے کے بعد قادیانی لوگ ہوئے ہیں، پہلے بھی تھا لیکن زیادہ ہوئے ہیں۔ اس کا مطلب ہے ہم نے چوکیداری، زور سے بولے کو، جو ہو گیا وہ تو بولے نا بھائی، چوکیداری نہیں کی۔ میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، جب صدر کا گارڈ ہوتا ہے تو اس کو کتنا فخر ہوتا ہے، میں صدر کا محافظ ہوں، میں وزیر اعظم کا محافظ ہوں، میں چیف آف آرمی سٹاف کے ساتھ ہوتا ہوں، میں چیف جسٹس کے ساتھ ہوتا ہوں۔ اے ہم حضور کے چوکیدار بنے تو حشر میں ہم کس کے ساتھ ہوں گے؟ کس کے ساتھ ہوں گے؟ چوکیدار ہمیشہ جس کی حفاظت کے لیے مقرر ہے اس کے قریب ہوتا ہے۔ آج تم اپنی جان، اپنا مال، اپنی صلاحیتیں، اپنی اولاد مصطفیٰ کریم کی چوکیداری کے لیے لگاؤ، کل میدان محشر میں مصطفیٰ کے قریب ہوگے۔ ارادہ کرتے ہیں، ارادہ کرتے ہیں۔ اسٹیٹ سیکرٹری صاحب سے 5 منٹ اور مانگ رہا ہوں، ہاں جی 10 میں بات پوری نہیں ہو رہی، ٹھیک ہے۔ چوکیداری کریں گے، زور سے۔ تجربہ میرا یہ ہے، بال بھی ہمارے سفید ہو گئے، آپ کانفرنسوں میں کہتے ہیں انشاءاللہ، گھر جا کے سو جاتے ہیں، اگلے دن سوچتے بھی نہیں ہم نے انشاءاللہ کس پر کہا تھا مسجد میں۔ تو جب کوئی بندہ چوکیدار لگتا ہے تو وہ جا کر پوچھتا ہے میری ذمہ داری کیا ہے، ایسا ہی ہے۔ اتنی بڑی چوکیداری ہے، اس کے لیے کچھ پوچھنا بھی پڑے گا۔ پہلی بات سنو، چوکیدار ہو اور چوری ہو جائے تو پھر چوکیدار کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ مصطفیٰ کریم کی امت میں سے 10 لاکھ لوگ حضور کو چھوڑ کر مرزا قادیانی سے جڑ گئے، چوکیدار بھی زندہ ہیں، چوری بھی ہو رہی ہے، تو ایسے چوکیدار کو کوئی چوکیدار رکھے گا؟ تو اگر چوکیدار پچھلی معافی مانگ لے اور اندر نیت کر لے تو پھر شاید سلو ہو سکتی ہے، کیا خیال ہے؟ پچھلی معافی مانگ لیتے اللہ سے، اندر کی نیت کرو، ہم چوکیداری کریں گے۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ابو بکر سے کہا، ابو بکر یہ پگڑی والے ہیں، داڑھی والے ہیں، کلمہ نماز والے ہیں، ایک بات ہے نا، انہوں نے حضور کا تاج ختم نبوت مسلمہ کے سر پہ رکھا ہے، تھوڑی دیر ٹھہر جاؤ، امن ہو لینے دو۔ آہو، حضرت ابو بکر، میرے استاد مولانا منظور احمد چنیوٹی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے، کیا جملہ کہا حضرت ابو بکر نے، اینقص الدین وانا حی، ابو بکر بھی زندہ ہو اور دین میں کمی بھی ہو، رسول اللہ کا تاج ختم نبوت اس کو ڈاکو چھینے، ابو بکر بھی زندہ ہو، دونوں باتیں اکٹھی، زور سے، دونوں باتیں اکٹھی نہیں ہو سکتی۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ میں مسلمہ کذاب، وہ نماز پڑھتے تھے، کلمہ پڑھتے تھے، روزہ رکھتے تھے، حج زکات کرتے تھے، بڑی بڑی پگڑی اور داڑھی بھی تھی، نسبت مصطفیٰ ٹوٹ گئی تھی۔ حضرت ابو بکر نے امت کو ایک سبق سکھا دیا، جب تم نے کسی کا اسلام ماپنا ہو، تولنا ہو، اس کو
نماز روزے ذکر حج تلاوت میں نہیں تولنا، اسے تعلق مصطفیٰ سے تولنا ہے، اسے نسبت مصطفیٰ سے تولنا ہے۔ اگر نسبت مصطفیٰ ہے، لاکھ نہیں 10 لاکھ خامیاں بھی ہیں، تو پھر بھی وہ امت کا حصہ ہے۔ اور اگر کسی میں 10 کروڑ خوبیاں ہیں، نسبت مصطفیٰ ٹوٹ گئی، اس میں کوئی خوبی نہیں ہے۔ امت کو سبق سکھا دیا۔ آج ہمارے دوست ہم سے پوچھتے ہیں، قادیانی داڑھی رکھتے ہیں، نماز روزہ حج ذکر ایک جیسا ہے؟ میں کہتا ہوں نہیں، میں تمہیں پیچھے لے جاتا ہوں۔ وہ مصطفیٰ کریم کے محافظ، پہلے ختم نبوت کے جرنیل ابوبکر صدیق نے فیصلہ کر دیا۔ کیا فیصلہ کیا؟ ہم نے نمازیں نہیں دیکھنی، پہلے روزے نہیں دیکھنے، داڑھی پگڑی پہلے نہیں دیکھنی، پہلے ہم نے تعلق مصطفیٰ دیکھنا ہے۔ وہ ہے، ٹھیک ہے، اگر نہیں تو پھر کوئی خوبی نہیں ہے۔ اور پھر مصطفیٰ کریم کے تاج ختم نبوت کے تحفظ کے لیے توجہ کریں گے، حضرت ابوبکر نے سارا مدینہ خالی کر دیا، ٹکراؤ ہو گیا، 1200 صحابہ شہید ہوئے، 27,000 مرتد مارے گئے۔ حضرت ابوبکر کو پیغام دیا جاتا ہے، حضرت خالد پیغام دیتے ہیں، میں نے 27,000 مصطفیٰ کے باغی مار دیے ہیں۔ حضرت ابوبکر نے کہا، میرا غصہ ٹھنڈا نہیں ہو رہا، ان کو آگ لگا دو، راکھ کر دو، ہم دنیا کا بتانا چاہتے ہیں رسول اللہ کی نسبت سے ہم کتنے حساس لوگ ہیں۔ اور رب العالمین نے تو قرآن اتار کر کہا تھا، یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ اذلۃ علی المؤمنین اعزۃ علی الکافرین یجاہدون فی سبیل اللہ ولا یخافون لومۃ لائم۔ حضور کی چوکیداری کریں گے، نعرہ تکبیر، تاج تخت ختم نبوت، خطیب اسلام قاضی مطیع اللہ صاحب، چوکیداری کریں گے۔ بس ایک بات سمجھ لیں، دنیا کی ساری چوکیداری کے لیے اسلحہ کی ضرورت ہے، جسمانی طاقت کی ضرورت ہے، شجاعت و بہادری کی ضرورت ہے، مصطفیٰ کریم کی چوکیداری کے لیے عشق مصطفیٰ، محبت مصطفیٰ ضروری ہے۔ اور جب وہ محبت مصطفیٰ مکمل ہوتی ہے، ایمان مکمل ہو جاتا ہے، جب ایمان مکمل ہو جاتا ہے تو پھر راستہ صدیقی اپنانا آسان ہو جاتا ہے۔ اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ میں نے حضرت کے وقت میں سے 5 منٹ لے لیے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔